سارے جب اس نکل کر بار مل کر ساتھ ہیں صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. آج ميلاد النبي ہے کیا؟ آج ميلاد النبي ہے کیا؟ سبحان اللہ روز ہے. آ گیا وہ نور والا جس کا یہ سارا نور ہے. اللہ کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدعا و دیتا ہوں حافظ محمد حضرہ نعرہ تکبیر آواز میرے ساتھ مل کر نعرہ دعا کی دعا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سرکار کی آمد جامعہ مسجد حنفیہ بریلویہ مین بازار ریون کے باہر طلبہ نعت شریف پڑھ رہے ہیں.